سالن خسکا بیٹھو مسا محب میں لڑائی دا سالن خسکا بیٹھو مسا محب میں لڑائی دا سینے میں سماروں میں تھے عجیب نڑائی دا سینے میں سماروں میں سے عجیب غنیدہ رگو تاں گھتل وطن جی آؤ کیر اندر تن جی رگو تاں گھتل وطن جی آؤ کیر اندر جن جی مکھے پکا پیری پنجو مت قرب کرن ایدا سالن خسکا بیٹھو مسا محب میں لڑن ایدا سالن خسکا بیٹھو مسا محب میں لڑن ایدا سینے میں سواروں میں تھے عجیب غنیدہ سینے میں سواروں میں تھے عجیب غنیدہ دکھڑا ڈھڑ ڈھانگے سب سد مسٹا گے دکھڑا ڈھڑ ڈھانگے سب سد مسٹا گے ایک لحظے لہی لحظے ہک بیندا جڈ سام سجن ایندا سالن خسکا بیٹھو مسا محب میں لڑن ایندا سالن خسکا بیٹھو مسا محب میں لڑن ایندا سینے میں سواروں میں تھے عجیب غنیدہ سینے میں سواروں میں تھے عجیب غنیدہ ویٹھو اتر چھٹایا پیو گڈو گلڑا بچھایا پیو ویٹھو اتر چھٹایا پیو گڈو گلڑا بچھایا پیو تشریف تھیندی تکڑی رانا رات رہن ایندا تشریف تھیندی تکڑی رانا رات رہن ایندا سالن خسکا بیٹھو مسا محب میں لڑن ایندا سالن خسکا بیٹھو گلن جو ہار تے پڑا ہے ہوتا ہے تو ناک بگڑا ہوا کام ٹھیک ہوتا ہے درود آل محمد کی یہ فضیلت ہے کہ نا شریف جس میں شریف ہوتا ہے انا شریف جس میں شریف ہوتا ہے سبھی پڑھو
دستا کی دو تو پھر کس در بے دستا کی دو تیرے در پر نہ دستا کی دو تو پھر کس در بے دستا کی دو مالا میری سن لے دعا صدقے محمد کے صدقے محمد کے